446 दिन, 45,581 शुहदा, 1,08,000 से जायद जख्मी, 11,000 से जायद अफराद लापता। मजालिम की इंतहा कर दी है, जुल्म की इंतहा हो चुकी है इस वक्त मासूम फलस्तीनियों पर, और हर दिन उन पर कयामत का दिन साबित हो रहा है। और नया साल तो आ चुका है, लेकिन फलस्तीनियों पर मजालिम थम न सके। इसराइलियों ने पिछले 24 घंटों के दौरान 30 से जायद एयर स्ट्राइक्स किए, मुख्तलिफ मकामात को निशाना बनाया, लेकिन बस अब बहुत हो चुका। इसराइल की खैर नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल ने एक अहम इजलास बुला लिया, जिसमें 15 से जायद ममालिक शरीक होंगे। क्या फैसला होगा, क्या इक़दामात किए जाएंगे, क्या कोई मुस्बत इक़दाम किया जाएगा गजा में इस नस्ल कुशी को रोकने के लिए। इसके साथ साथ नाजरीन, खुद सहूनी फोर्सेस और सहूनी सहाफ़ी, उनके राइटर्स जवाब दे चुके हैं कि हम अब नहीं ये जुल्म बर्दाश्त कर सकते जो कि मासूम फलस्तीनियों के खिलाफ हो रहा है। क्या कोई ऐसा इक़दाम होगा कि जिससे गजा के अंदर सीज फायर होगा? क्या मौसर इक़दामात किए जाएंगे और क्या बड़ी अपडेट्स हैं, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। आप एक न्यूज़ डिजिटल देख रहे हैं और मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, अगर बात की जाए पिछले 24 घंटों की, तो बड़ी मैसिव एयर स्ट्राइक्स और हमले किए गए हैं मासूम फलस्तीनियों पर सहूनी फोर्सेस की जानिब से, और सुबह से लेकर अब तक 20 से ज़ायद अफराद जो है वो शहीद हो चुके हैं। और सिर्फ यही नहीं, अगर पिछले 24 घंटों की बात की जाए तो 70 से ज़ायद फलस्तीनी इस वक्त शहीद हो चुके हैं, और बड़ी उन पर जो है वो क़यामत की सिचुएशन इस वक्त क्रिएट की गई है सहूनी फोर्सेस की जानिब से, जिन पर बार बार मुसलसल हमले किए जा रहे हैं। सिविल आबादी को निशाना बनाया जा रहा है, कैंप्स को निशाना बनाया जा रहा है, रेफ्यूजी कैंप्स को निशाना बनाया जा रहा है, उनके हॉस्पिटल्स को निशाना बनाया जा रहा है। वेस्ट बैंक पर कार्रवाइयां तेज हो चुकी हैं, हिरासत में लिया जा रहा है अफराद को, और उनका अपना मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि जबालिया रेफ्यूजी कैंप जो है वो अब एक गोस्ट टाउन की शक्ल इख्तियार कर चुका है। एक ऐसा टाउन जहां पर सिर्फ आपको भूत दिखाई देंगे, कोई इंसान दिखाई नहीं देगा, कोई बच्चा दिखाई नहीं देगा, कोई खातून दिखाई नहीं देंगी। वहां पर अगर आपको कोई दिखाई देगा तो वो फिर जानवर दिखाई देंगे, कुत्ते दिखाई देंगे, वहां पर आपको बिल्लियां दिखाई देंगी। और फिर बारिश के बाद सूरत हाल इतनी खराब हो चुकी है कि वहां पर हर जगह पर कीचड़ ही कीचड़ मौजूद है। और फिर उनका अपना मीडिया ये बात भी रिपोर्ट कर रहा है कि उस गोस्ट टाउन के अंदर नाजरीन एक भी बिल्डिंग नहीं बची, एक भी ऐसी कोई बिल्डिंग नहीं बची जिसके अंदर कोई रह सके। लिहाजा वो रेफ्यूजी कैंप जबालिया, वहां पर से इंसानियत का, वहां पर से फलस्तीनियों का नामो निशान मिट चुका है। और पिछले 446 दिन के दौरान हर गुजरता दिन एक से बढ़कर एक जुल्म किया जा रहा है फलस्तीनियों पर, लेकिन इसकी मजम्मत के अलावा कोई इक़दाम नहीं देखा। सीज फायर की बात होती है लेकिन उसको फिर से टाल दिया जाता है। इसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं नाजरीन, बल्कि उनकी अपनी सफ़ों के अंदर से भी आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं। उनके मशहूर मुहक्किक, मारूफ मुहक्किक, और इसके साथ साथ बड़े मारूफ उनके राइटर एवी स्टाइनबर्ग, वो इस्राएली सिटीजनशिप छोड़ देते हैं नाजरीन। वो कहते हैं कि मैं इस जीनोसाइड को मजीद नहीं देख सकता, जो मासूम फलस्तीनियों के खिलाफ जुल्म हो रहे हैं मैं उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। और फिर उनकी एक रिपोर्ट आती है जिसके अंदर यह दिखाया जाता है कि पिछले एक साल के अंदर 2024 के अंदर खुद सहूनी फोर्सेस के अंदर उन्होंने कितने अहलकार ऐसे मौजूद थे जिन्होंने खुदकुशियां कर ली, जो कि इस जुल्म को बर्दाश्त नहीं कर सके, जो कि मासूम फलस्तीनियों के ऊपर इतना जुल्म नहीं देख सके। तो खुद उनकी फोर्सेस ने खुदकुशी कर ली, जिनकी 20 से ज्यादा तादाद बताई जाती है। और फिर 20 से ज्यादा तादाद के अलावा उन पर बहुत से लोगों के ऊपर स्ट्रेस भी है। एक उनकी सहूनी फोर्सेस के अंदर, मिलिट्री के अंदर ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं जो कि मेंटल प्रॉब्लम्स का, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स का शिकार हैं। जब वो इस जुल्म को देखते हैं तो उन पर, उनसे ये देखा नहीं जाता जुल्म नाज़रीन। जब पूरी दुनिया से ये जुल्म नहीं देखा जा रहा तो फिर उनसे कैसे देखा जाएगा? वो अलग बात है कि अरब ममालिक खामोश है, वो अलग बात है कि इसको रोकने के लिए कोई अमली इक़दामात नहीं किए जाते, वो अलग बात है कि फ़लस्तीनियों की आवाज़ कोई नहीं बनता। अगर कोई इनको रिटालिएट करता है, अगर इनको कोई जवाब देता है तो फिर वो हमास जवाब देता है, अगर कोई जवाब देता है तो वो यमनी हौसी जवाब देते हैं, जिनके पास खाने पीने को कोई सामान मौजूद नहीं है, ग़िज़ा मौजूद नहीं है, जिनके पास पैरों में पहनने के लिए जूते तक मौजूद नहीं है, लेकिन फिर भी उनका ईमान बहुत मजबूत है। वो तादाद में कम है लेकिन उनका ईमान बहुत मजबूत है, उनका जोश और जज्बा बहुत मजबूत है। वो रिटेलिएट करते हैं, जवाब देते हैं। और इसी तरीके से ये पिछले 24 घंटों के दौरान जब 70 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद कर दिए जाते हैं तो फिर यमन की जानिब से एयर स्ट्राइक्स की जाती हैं, हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे जाते हैं, और उनकी तरफ से कहा जाता है कि जब तक गजा के अंदर आपका ये जुल्म नहीं थमेगा तब तक हमारे हमले नहीं थमेंगे। और फिर हौसियों की जानिब से स्टेटमेंट सामने आती है, वो ये कहते हैं, जोर देते हैं इस बात पर कि जब तक आप जुल्म नहीं रोकेंगे तब तक ये हमले जारी रहेंगे। और ये अमेरिका की, ये सहूनी फोर्सेस की नाकामी का मुंह बोलता सबूत है कि वो हमारे हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स को रोकने में नाकाम हो चुके हैं। पिछले एक हफ्ते के अंदर हमने देखा कि किस तरीके से जवाब दिया गया।
ہر روز حملے کیے جاتے ہیں یمنی حوثیوں کی جانب سے، غزہ کے اندر پیلسٹینین فائٹرز کی جانب سے، فلسطینی مجاہدین کی جانب سے، مختلف بریگیڈز کی جانب سے ان پر حملے کیے جاتے ہیں۔ لیکن ناظرین، اب اسرائیل کے لیے وہ وقت آ چکا ہے کہ ان کو ٹف ٹائم دیا جائے گا، اب بہت ہو چکا۔ ان کے مظالم کی انتہا دیکھیے اور ان کی جرت دیکھیے ناظرین، کہ انہوں نے بین الاقوامی ایک تنظیم ہے یونائٹڈ نیشن ورک اینڈ ریلیف ایجنسی، جو کہ غزہ کے اندر ضرورت مندوں کے لیے امدادی ساز و سامان پہنچاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ہیومینیٹیرین ایڈز اور سپلائز فراہم کرتے ہیں، ان کو بچانے کے لیے کوشش کرتے ہیں، ان کو غذا فراہم کرتے ہیں، ٹینٹس فراہم کرتے ہیں، اس بین الاقوامی تنظیم تک پابندی عائد کر دی جاتی ہے صہیونی حکومت کی جانب سے۔ اندازہ لگائیے، ایک جانب مظالم کیے جا رہے ہیں، دوسری جانب بین الاقوامی تنظیموں کو بھی جرت اور بہادری کے ساتھ ان کو اس طریقے سے ڈٹائی اور ہٹ دھرمی کے ساتھ ان کو آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں، ان پر پابندی لگائی جا رہی ہے کہ ہمارے ظلم کے خلاف کوئی ملک تو کیا، بین الاقوامی میڈیا، بین الاقوامی تنظیمیں بھی کام نہیں کر سکتی۔ اور 33,000 تقریباً یہ کہا جاتا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی ایجنسی کے ورکرز جو وہاں پر موجود تھے، جو کہ لاکھوں فلسطینیوں کے لیے سپلائز فراہم کر رہے تھے، وہ اب نہیں کر سکیں گے، کیونکہ جنوری کے اختتام میں ان پر سے پابندی لگا دی جائے گی اور ان کو معطل کر دیا جائے گا، ان کا آپریشن معطل کر دیا جائے گا۔ اسی کے برعکس ناظرین، ایک بڑی جو خبر ہے آج کی، بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ بین الاقوامی وہی تنظیموں کو روکنے کی وجہ سے، ان پر الزامات کی وجہ سے، اور غزہ کے اندر جو ہاسپٹلز اور ہیلتھ کیئر سسٹم کو مکمل طور پر تباہ کرنے کی وجہ سے ایک ہنگامی اجلاس بلایا جاتا ہے۔ 15 ممالک اس میں شریک ہوں گے اور ان 15 ممالک کا ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل نے، جس پر میٹنگ ہوگی۔ غزہ کا ہیلتھ کیئر سسٹم جو تباہ کر دیا گیا، وہاں کا کمال ادوان ہاسپٹل جس کو مکمل طور پر مفلوج کر دیا گیا، جو کہ ابھی ورکنگ نہیں ہے۔ ایک ہی ہاسپٹل تھا جو کہ فلسطینیوں کے لیے کام کر رہا تھا، فلسطینیوں کے وہاں کے لوکلز کے لیے کام کر رہا تھا، انسانیت کے لیے کام کر رہا تھا۔ جب اس کو بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا تو پھر بین الاقوامی تنظیموں کو تھوڑی سی غیرت آئی ہے اور اب انہوں نے ہنگامی اجلاس بلایا، جس کے اندر یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ اس سسٹم کو کیسے ٹھیک کیا جائے اور اسرائیل کی صہیونی فورسز کی یہ جو ظلم اور بربریت کی انتہا اس وقت جاری ہے، اس کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے جائے۔ 15 ممالک اس میں شریک ہوں گے، اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اس کے خلاف اقدامات کر سکیں گے یا پھر ماضی کی طرح ایک مرتبہ پھر سے آواز اٹھائی جائے گی اور وہ آواز دب جائے گی فلسطینیوں کی چیخو پکار میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس حد تک یہ اقدامات کیے جاتے ہیں۔ ایک جانب غزہ کے اندر یہ کیے جا رہے ہیں ناظرین، تو دوسری جانب صدرن لبنان پر مسلسل حملے کیے جا رہے ہیں۔ غزہ کے اندر تو سیز فائر کی بات ہی نہیں کی جاتی، وہ تو مسلسل ان کو ایک ایتھنک کلینسنگ قرار دیتے ہیں بین الاقوامی میڈیا اور مبصرین اس چیز کو، کہ جو یہ کر رہا ہے، پہلے ان کو وہاں پر ایک نکالا جاتا ہے، ایسی سچویشن کریٹ کی جاتی ہے کہ وہ جگہ چھوڑ کر چلے جائیں فلسطینی، پھر ان کو ایک ایریا میں کیپچر کیا جاتا ہے جہاں پر وہ ٹینٹس لگاتے ہیں، جہاں پر وہ بے گھر ہو کر رہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور پھر اس جگہ پر حملہ کر دیا جاتا ہے، جیسے کہ جبالیہ کیمپ پر ہوا، گوسٹ ٹاؤن اس کو قرار دے دیا گیا ہے۔ مطلب اس طریقے سے ایتھنک کلینسنگ کی جا رہی ہے صہیونی فورسز کی جانب سے۔ اس کے ساتھ بات کی جائے لبنان کے ساتھ جو سیز فائر کا معاہدہ ہوا تھا، مسلسل دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور مسلسل گھروں پر حملے کیے گئے، سول آبادی پر حملے کیے گئے، بنت جبیل ٹاؤن تھا اس پر حملہ کیا گیا ہے صہیونی فورسز کی جانب سے، اور مسلسل بھاری حملے کیے گئے ہیں، ہیوی میزائلز، ہیوی راکٹس اور ہیوی ویپنز اور ایمونیشن کے ساتھ ان پر حملہ کیا جا رہا ہے، لیکن حزب اللہ جواب نہیں دے رہا۔ اگر حزب اللہ جواب دے گا تو پھر مغرب کو اور پوری دنیا کو نظر آئے گا کہ حزب اللہ وہ تنظیم ہے جس نے جنگ بندی کے معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ صہیونی فورسز کرے تو ٹھیک، حزب اللہ جواب دے تو وہ غلط۔ یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے ظلم ہو رہا ہے، عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، جنگی قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ کون کر رہا ہے؟ صہیونی فورسز کر رہی ہیں، وہاں کے سیٹلرز کر رہے ہیں، وہاں کے مقامیوں تک کو اتنی جرت اس وقت ہو چکی ہے کہ وہ جب چاہیں جس ٹاؤن پر قبضہ کر لے، دھاوا بول لے اور وہ جلا کر راکھ کر دیں بزنسز کو، گھروں کو، گاڑیوں کو، اور اسلامک شرائنز کے اندر، مقدس مقامات کے اندر اپنی تلمودک ریچولز اور پریکٹسز کریں۔ اتنی جرت ان کو مل چکی ہے کہ وہ یہ سب ظلم کر رہے ہیں، لیکن تمام دنیا اس وقت خاموش بیٹھی ہوئی ہے۔ اب اگر بڑی اپڈیٹ کی بات کی جائے ناظرین، آخر میں وہ یہ ہے کہ دوحہ کے اندر بات چیت ہوگی اور اس بات کا اندیا دے دیا گیا ہے کہ غزہ کے متعلق، غزہ کے اندر سیز فائر کے متعلق اسرائیلی پرائم منسٹر بات چیت کریں گے دوحہ کے اندر۔ اب اس میں کتنی سچائی ہے یہ تو مستقبل میں پتہ لگے گا کہ کیا غزہ کے اندر سیز فائر ہوگا واقعی، کیا فلسطینی جو غزہ کے اندر موجود ہیں وہ سکھ کا سانس لے سکیں گے۔ بین الاقوامی میڈیا اور بین الاقوامی تنظیمیں جو رپورٹ کر رہی ہیں کہ 6% آبادی کو ختم کر دیا گیا ہے غزہ میں صہیونی فورسز کی کارروائیوں کے بعد، اور اتنے 45,000 سے زائد جو شہید ہو چکے ہیں، یہ بین الاقوامی میڈیا اور اقوام متحدہ کی رپورٹ کہہ رہی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ کتنے شہید ہیں
یہ کوئی نہیں جانتا. کتنی آبادی شہید ہو چکی ہے, ختم ہو چکی ہے, یہ کوئی نہیں جانتا. کیونکہ ہر روز حملے کیے جاتے ہیں. کوئی ایسا دن نہیں ہے جو فلسطینیوں نے سکھ اور چین کا سانس لیا ہو. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ دوحہ ٹاکس کے بارے میں جو اسرائیلی پرائم منسٹر کے بارے میں بات چیت کی جا رہی ہے کہ غزہ میں سیز فائر پر بات چیت کی جائے گی, کیا وہ ہوگی یا پھر اسرائیل اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آئے گا اور مظالم کی انتہا کرتا رہے گا اور پوری امت مسلمہ اور پوری دنیا کے لیے غزہ میں انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھانا اور ان کے لیے کوئی اقدام کرنا ایک سوالیہ نشان بنا رہے گا. فیصلہ کچھ دنوں میں ہوگا. بہت ہی قیمتی دن ہے آنے والے یہ چند. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.